अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, बड़ी एक ताज़ा तरीन खबर आई है और मेरे कप्तान की हुकूमत के अंदर एक और तब्दीली आने जा रही है। वैसे तो शायद तब्दीलियाँ ना आए, तब्दीलियों का इंतज़ार करते करते 2.5 साल हो गए, लेकिन एक ऐसी जगह है जहाँ पे तब्दीलियाँ आती रहती हैं और वो है हुकूमत की वजारतें, वो है हमारी ब्यूरोक्रेसी। और अब 2.5 साल के बाद पाकिस्तान को तीसरा वज़ीर ख़जाना अब मिलने जा रहा है। ये खबरें गर्दिश कर रही हैं। ये खबर जियो न्यूज़ के ऊपर नशर हुई और जो खबर आई है उसके मुताबिक अब्दुल हफीज़ शेख साहब को जो है वो वज़ारत ख़जाना से फ़ारिग करने का फ़ैसला कर लिया गया है। और ये भी कहा गया है कि आज वो अपने दफ्तर भी तशरीफ़ नहीं लेकर आए थे और हमाद अज़हर साहब जो हैं उनको अब नया वज़ीर ख़जाना का कलमदान जो है वो सौंप दिया जाएगा। अच्छा, अब्दुल हफीज़ शेख साहब जो हैं वो आप जानते हैं कि दूसरे वज़ीर ख़जाना थे और जब से वो वज़ीर ख़जाना बने थे तो कप्तान और उनकी टीम के ऊपर ये इल्ज़ाम बार बार लग रहा था कि आपने तो वज़ारत ख़जाना जो है वो ऑलरेडी एक IMF के बंदे के हाथ में पकड़ा दी है और पूरी की पूरी हमारी जो वज़ारत ख़जाना है वो एक IMF के नुमाइंदे के हाथ में मौजूद है। जब अब्दुल हफीज़ शेख साहब फाइनेंस मिनिस्टर बने थे और तब भी उनके ऊपर, इमरान खान साहब के ऊपर इस बात की तनकीद होती थी कि जनाब आप पिछली हुकूमतों के ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं, आप ये कहते हैं पिछले 10 साल में पाकिस्तान का ये हाल हुआ, तो उस 10 साल के अंदर जो है वो वज़ारत ख़जाना इसी शख्स के तो हाथ में थी, अब्दुल हफीज़ शेख के हाथ में थी, तो तब आपको एहसास नहीं होता था। तो बहरहाल वो उसको डिफेंड करने की कोशिश भी करते थे, लेकिन अगर तो उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से कोई बात हो तो ये अगर बुनियाद बनाई जाए कि जी जनाब उनकी परफॉर्मेंस कोई इतनी अच्छी नहीं थी, तो ये जो गिला है या ये शिकवा कम से कम ये हुकूमत नहीं कर सकती। इसकी मैं वजह बताता हूँ क्यों नहीं कर सकती। उसकी बहुत बड़ी वजह ये है कि आपको पता होगा अब्दुल हफीज़ शेख साहब को जो है वो तो अभी सेनेट का इलेक्शन लड़वाया गया था और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से वो अब्दुल हफीज़ शेख साहब इलेक्शन हार गए थे। तो अगर तो अब्दुल हफीज़ शेख साहब की परफॉर्मेंस इतनी ख़राब थी माफ़ कीजिएगा, तो फिर उनको सेनेट का इलेक्शन लड़वाने की क्या ज़रूरत थी, उनको दरअसल में इस रूट से लाने की क्या ज़रूरत थी। अब हम सभी जानते हैं कि उसके लिए क्या क्या कुछ नहीं किया हुकूमत ने, हर मुमकिन कोशिश की कि किसी तरह उनको सेनेटर मुंतखब करवा लिया जाए, लेकिन फिर भी बात नहीं बनी और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वो इलेक्शन जीतने में कामयाब हो गए। अच्छा, दूसरी बात ये कि पार्टी के अपने अंदर, ये मैं आपको खबर भी दे देता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर जो है वो अब्दुल हफीज़ शेख साहब के हवाले से बड़ी रिजेंटमेंट पाई जाती थी। लोग उनसे खुश नहीं थे, बहुत से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर खुश नहीं थे और वो बार बार ये बात कहते थे कि जी हम इनके साथ कंफर्टेबल नहीं हैं, ना ये लोगों को जानते तक नहीं हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने MNAs को वो नहीं जानते थे, कई लोग उनसे मुलाकात करना चाहते थे, उनसे मिल नहीं पाते थे। उनका बड़ा एक सिलेक्टेड जो है वो क्लब था जिसके अंदर वो उठते बैठते थे, उनसे मुलाकातें करते थे, हर एक को वो घास ही नहीं डालते थे। तो पार्टी के अपने अंदर जो है ये बहुत रिजेंटमेंट पाई जाती थी कि इनकी परफॉर्मेंस जो है वो अप टू द मार्क नहीं है। जहाँ तक हमाद अज़हर साहब का ताल्लुक था, हमाद अज़हर साहब से इमरान खान साहब शुरू दिन से बड़े मुतमईन रहे हैं, बड़े खुश रहे हैं, यंग हैं, डायनेमिक हैं, असेंबली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर बड़ा एग्रेसिवली जो है वो अपोजिशन के बेंचेस को जवाब भी देते हैं। बल्कि आज ही की बात है कि कौमी असेंबली का इजलास जब हो रहा था तो बात आई कि जी FBR के अंदर जो है वो टैक्सेशंस के हवाले से, टैक्स नेट्स के हवाले से जो है वो SROs के ज़रिए और ऑर्डिनेंस के ज़रिए जो है ये मामला चलाए जाते हैं। तो इसके ऊपर जो है वो हमाद अज़हर साहब ने बड़ा इस मामले पे एग्रेसिवली जवाब दिया। तो इमरान खान साहब को आप जानते हैं कि वैसे ही उनको एग्रेसिव किस्म के लोग बड़े पसंद हैं। तो हमाद अज़हर साहब एक यंग आदमी हैं और सियासी घराने से उनका ताल्लुक है, मियां अज़हर साहब के फर्जंद हैं, तो उनको उनकी जो एग्रेसिवनेस है वो इमरान खान साहब को बड़ी पसंद है। दूसरी बात यह कि अब्दुल हफीज़ शेख साहब के हवाले से जो और भी कुछ मामलात हैं जिसमें स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी के हवाले से रिसेंटली पिछले एक हफ्ते के अंदर बड़ी तनकीद हुई हुकूमत के ऊपर कि जनाब ये जो कुछ आप करने जा रहे हैं ये IMF प्रोग्राम के तहत जो है ये जो कुछ भी आप हो रहा है और इसके साथ साथ FATF का जो प्रेशर है उसको किस तरह हैंडल किया जाए, उसको किस तरह उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो अब्दुल हफीज़ शेख साहब के ऊपर इस बात का भी बहुत प्रेशर था। स्टॉक मार्केट के अंदर भी आज मंदी देखने में आई, स्टॉक मार्केट जो है वो काफ़ी नीचे गिरी आज। तो ये जो अनसर्टेनिटी है इस सारे मामलात के बाद भी, मिसाल के तौर पे सादिक संजरानी को चेयरमैन सीनेट बनाने के बाद भी हुकूमत के हवाले से ये जो अनसर्टेनिटी है ये अभी भी वहाँ पे मौजूद है। दूसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम मिस शायद कर रहे हैं, ज़्यादातर जो तज्ज़ियाकार मिस कर रहे हैं, वो एक बात ज़हन में रखिएगा कि कौमी असम्बली के अंदर
عمران خان صاحب کو یہ بہت بڑا دھچکا لگا تھا کہ وہ 16 بندے کون تھے جنہوں نے بغاوت کی ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 16 بندوں کی بغاوت کی بہت بڑی ایک وجہ یہی ہے کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب کو جو ہے وہ کھڑا کیا گیا تھا۔ اگر عبدالحفیظ شیخ عمران خان صاحب کو اس بات کا اعتماد دلوایا گیا کہ جناب اصل مسئلہ عمران خان صاحب کا نہیں ہے، اصل مسئلہ حکومت کی پرفارمنس کا نہیں ہے، اصل مسئلہ عبدالحفیظ شیخ صاحب کا ہے۔ اگر عبدالحفیظ شیخ صاحب نہ ہوتے، اگر وہ یوسف رضا گیلانی کے خلاف الیکشن نہ لڑ رہے ہوتے تو ہم نے یہ سیٹ نہیں ہارنی تھی۔ تو غالباً یہی ایک آخری جھٹکا تھا جو عمران خان صاحب کو چاہیے تھا، یہ احساس دلانے کے لیے کہ میں نے غلط آدمی کو جو ہے وہ وزارت خزانہ کا قلمدان دیا ہوا ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا کہ اس چیز کو ریئلائز کرنے میں آپ کو یاد ہوگا میرے خیال میں غالباً 7 ماہ میرے خیال میں اسد عمر صاحب وزیر خزانہ رہے تھے، اور اس کے بعد عبدالحفیظ شیخ صاحب کو جو ہے وہ لا کے قلمدان دے دیا گیا تھا۔ تو اس وقت بھی پارٹی کے اندر بڑی ریزنٹمنٹ پائی گئی تھی کہ ایک ایسا سینئر آدمی جس کو ہمیشہ سے جس کے بارے میں پتا تھا کہ یہی وزیر خزانہ ہوگا، آپ نے اس کو ہٹا دیا اور عبدالحفیظ شیخ صاحب کو لے آئے۔ عبدالحفیظ شیخ صاحب کو لانے کے اندر جہانگیر خان ترین صاحب کا بھی ایک بہت بڑا ہاتھ تھا۔ جہانگیر خان ترین صاحب اسد عمر کے ساتھ جو ہے وہ بالکل بھی کمفرٹیبل نہیں ہوتے تھے، وہ بار بار یہی کہتے تھے کہ میں اس بندے کے ساتھ نہیں چل سکتا، اور ہوا بھی یہ تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ اسد عمر صاحب کو جب ان کے عہدے سے ہٹایا گیا تھا تو جہانگیر خان ترین صاحب کی جو پوری ٹیم تھی، سوشل میڈیا کی ٹیم تھی، اس نے اسد عمر صاحب کے اوپر ہی اٹیک کر دیا تھا۔ لیکن دوبارہ وہی سوال یہ آتا ہے کہ اگر آپ نے پارٹی کے بندے کو ہی لگانا تھا اور یہ سب کچھ کرنا تھا تو پھر عبدالحفیظ شیخ صاحب کے ساتھ جو ہے وہ یہ 1.5-2 سال کا عرصہ جو ہے یہ کس لیے گزارا ہے؟ اس کا فائدہ کیا تھا؟ اس سے بہتر نہیں تھا کہ آپ اس سے پہلے ہی اپنی پارٹی کے کسی بندے کو لگا دیتے؟ چلے دیر آئے درست آئے، لیکن کم از کم اب آپ کم از کم قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کے یہ تو کہہ سکیں گے کہ جناب ہاں جی، اگر یہ بندہ آج وزیر خزانہ کوئی بھی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا اپنا بندہ ہے، کہیں سے امپورٹ کیا ہوا لایا ہوا نہیں ہے۔ لیکن سوال یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اب جب عبدالحفیظ شیخ صاحب کو وزارت خزانہ کے اس قلمدان سے ہٹایا جائے گا تو وہ پاکستان میں رہیں گے کتنی دیر؟ کیونکہ یہی کہا جاتا تھا کہ جناب جیسے ہی عبدالحفیظ شیخ صاحب فارغ ہوئے، جس دن بھی وزارت خزانہ سے فارغ ہوئے، وہ جہاز پکڑیں گے اور پاکستان سے فلائی کر کے باہر چلے جائیں گے۔ اب جب کہ ان سے یہ عہدہ اگر لے لیا جاتا ہے، یا جس وقت آپ یہ ویلاگ دیکھ رہے ہیں ہو سکتا ہے لے لیا جا چکا ہو، تو اس کے بعد یہ کتنی دیر پاکستان میں رہتے ہیں؟ کیونکہ ظاہری بات ہے اس کے بعد اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، ان کے کئی فیصلوں کے اوپر ان سے سوال ہوں گے کہ کیا یہ فیصلے انہوں نے درست کیے تھے یا نہیں کیے تھے۔ آج ایک عام پاکستانی جو سڑک کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، فٹ پاتھ کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، آپ اس سے جا کے پوچھیں تو ملک کی معاشی صورتحال کے حوالے سے، روزگار کے حوالے سے وہ ملک کے وزیر خزانہ کو ہی سب کچھ کہتا ہے، وہ عمران خان صاحب کی حکومت کو ہی سب کچھ کہتا ہے۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا عبدالحفیظ شیخ صاحب سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا یا نہیں؟ کیا ان کا نام اس طرح ECL کے اوپر ڈالا جائے گا یا نہیں، جس طرح اپوزیشن کے رہنماؤں کے نام جو ہے وہ ڈالا جاتا تھا؟ کیونکہ یہ سلسلہ کس حد تک چلے گا، کتنی دیر تک چلے گا کہ آپ نے ایک عہدہ سنبھالا شوکت عزیز کی طرح کہ وہ آئے بیٹھے اور اس کے بعد جس دن دفتر سے فارغ ہوئے جہاز پکڑا اور پاکستان سے باہر چلے گئے؟ تو اگر تو یہ ہونے جا رہا ہے تو پھر عبدالحفیظ شیخ صاحب سے بھی احتساب ہونا چاہیے جس طرح باقی لوگوں سے ہوتا ہے۔ دوسری خبر جو آپ نے تھمبنیل کے اوپر دیکھی اس کے بارے میں میں بات کروں، وہ ہے مریم نواز کو جو دھمکی دی گئی تھی۔ اس سے پہلے اس کے اوپر بہت کم بات ہوئی ہے کہ مریم نواز کو یہ جو سمیش کرنے کی دھمکی تھی کہ وہ اپنی حرکتوں سے باز آ جائے ورنہ انہیں سمیش کر دیا جائے گا، اس کے بارے میں میرے خیال میں ڈیٹیل سے زیادہ بات نہیں ہوئی ہوئی۔ اس سلسلے میں آن ریکارڈ صرف نواز شریف صاحب نے اتنی بات کی تھی کہ جس طرح کی دھمکی آئی تھی اور اگر ان کو کچھ ہو گیا تو اس کے بعد انہوں نے 3 نام لیے تھے، لیکن اس بات کی جڑ تک ابھی تو کوئی نہیں گیا تھا کہ یہ دھمکی آئی کہاں سے ہے، یہ کس نے یہ دھمکی دی ہے۔ تو شاہد خاقان عباسی صاحب نے میرے ایک پروگرام کے اندر یہ آن ریکارڈ یہ بات کہی ہے کہ یہ دھمکی دراصل میں ایک صحافی کے ذریعے نواز شریف صاحب تک پہنچی تھی، اور اس صحافی نے جو ہے وہ یہ بات ان تک پہنچائی کہ جی یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ مریم نواز کو جو ہے وہ باز رکھیں ورنہ پھر ان کو سمیش کر دیا جائے گا۔ اب وہ صحافی کون ہے؟ کیا وہ صحافی کریڈیبل ہے یا اس کی اس بات کے اندر کوئی شک تو نہیں ہے؟ شاہد خاقان عباسی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر، اور اگر اس نے یہ بات کہی ہے تو اس کی بات کے اندر کوئی وزن ہوگا جس کی وجہ سے انہوں نے یہ بات کہی ہے، جس کی وجہ سے اس کے بعد ایک سڈنلی نواز شریف کی طرف سے اور مریم نواز کی طرف سے ایک ریاکشن بھی آیا تھا، اور جس میں انہوں نے کہا کہ جی صرف یہ نہیں بلکہ گالیاں بھی دی گئی مریم نواز کو۔ تو شاہد خاقان عباسی صاحب ایک صحافی کا نام لیتے ہیں، وہ صحافی کون ہے؟ میں نے جب شاہد خاقان عباسی صاحب سے پوچھا تو انہوں نے نام تو مجھے نہیں بتایا کہ وہ صحافی کون ہے، لیکن جو سورس ہے اس بات کی پہنچنے کی وہ ایک صحافی ہے۔
بہرحال یہ اب تک کی سچویشن تھی. پاکستان کا تیسرا وزیر خزانہ اس 2.5 سال کے عرصے میں آنے لگا ہے. اتنے سال اس حکومت کو نہیں ہوئے جتنے وزیر خزانہ آ چکے ہیں. چاہے بات کی جائے آئی جیز کی, آئی جی پنجاب کی, چاہے بات کی جائے سیکٹریز کی, مختلف بیوروکریٹس کی, ان گنت تعداد ہے. نمبر بولتے جائیے اور وہ تعداد بڑھتی جائے گی. کتنے اب تک تبادلے ہو چکے ہیں, مختلف سیکٹریز, مختلف ڈپارٹمنٹس کے پتہ نہیں کتنے چینج ہو چکے ہیں. لیکن ایک بندہ قائم ہے اور وہ کہیں نہیں جائے گا, اور وہ ہیں عثمان بزدار صاحب. عثمان بزدار صاحب چاہے کچھ بھی ہو جائے, دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, عمران خان صاحب عثمان بزدار صاحب کو ہٹانے کے لیے آج بھی اسی طرح ہی ضد کر رہے ہیں کہ چاہے جو مرضی ہو جائے عثمان بزدار کہیں نہیں جائے گا. اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.